الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله. اللہ پاک آپ کے ایمان، عزت، آبرو، صحت اور رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کو سلامتی عطا فرمائے، بے انتہا خوشیاں اور کثیر تعداد میں رزق عطا فرمائے. اے اللہ، آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں ہم، ہماری خطائیں معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمیں درگزر فرما، ہماری غلطیوں کو درگزر فرما. اللہ ہمیں معاف فرما، اللہ کریم اپنی رحمتیں نازل فرما، یا رب العالمین سلامتی عطا فرما، خوشیوں بھری زندگی عطا فرما، یا رب العالمین اپنا فضل و کرم فرما. آمین یا رب العالمین.